15 मई तक पूरे मुल्क के अंदर मर्दमशुमारी होनी है और वो भी 18 साल के वक्फे के बाद। पूरा मुल्क जहां पर गैस वर्क पे चल रहा है, अंदाजों पर चल रहा है, वहां पे मर्दमशुमारी जो है एक अहम जुज़ है किसी भी मुल्क की तरक्की, उसकी सनअती तरक्की, उसकी माशी तरक्की और उसके सियासी तनासब के लिए जो आबादी के लिहाज से होता है, चाहे वो कौमी असम्बली हो या सूबाई असम्बली, तो एक पूरी हैयत और खदोखाल जो है वो तब्दील होने का इम्कान है इस मर्दमशुमारी की बुनियाद पे। बलूचिस्तान के अंदर ये मामला बहुत हसास नौइयत का है और इसी मौजू पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नसरुल्लाह ज़ेरे साहब। बहुत बहुत शुक्रिया। पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी से इनका ताल्लुक़ है और साथ में आगा हसन साहब BNP से ताल्लुक़ है, बलोच कौम परस्त जमात है, और उसके साथ अनवारुल हक काकड़ साहब जो हुकूमत बलूचिस्तान के तर्जुमान हैं। आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले नसरुल्लाह ज़ेरे साहब, जो आप ये बताइए कि क्यों आप जो है आप समझते हैं कि अफगान मुहाजिरीन को यहाँ से बेदखल न किया जाए और वो यहीं की अपनी सरजमीन पे रह रहे हैं, जबकि उन्होंने पासपोर्ट भी हासिल किए हुए हैं और साथ में जो है नेशनल आइडेंटिटी कार्ड भी जो है पाकिस्तान के हासिल किए हुए हैं। कहीं ना कहीं आप समझते हैं कि वो आपका वोट बैंक है, इस वजह से आप सपोर्ट कर रहे हैं? सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ आपके चैनल का। जो तासुर आपने बयान किया है वो सरासर सही नहीं है, इसलिए कि पश्तून इस सरजमीन के बासी है। आज से नहीं, इस पूरी तारीख में ये शहर ये पश्तूनों की सरजमीन रही है। क्या मैं पाकिस्तान से पहले भी जब अंग्रेज आए थे तो हमारा अपना सूबा था जिसे चीफ कमिश्नर प्रोविंस कहलाता था, जिसकी एब्सोल्युटली मेजॉरिटी यहां पश्तून अवाम थे। आज जहां आप बैठे हैं यहां शाही जिरगा होता था। उस शाही जिरगे के 46 मेंबरान में से 40 मेंबरान पश्तून थे, जिसने इस मुल्क में क़याम शामिल होने का फैसला किया। तो यकीनन ये गलत तासुर है कि हम अफगान महाजरीन या कटवाल अवाम को हम यहां रहना चाहते हैं, इसलिए कि तो आप बेसिकली ज़ेरे साहब आप समझते हैं कि तारीख माजी में ही रहना चाहते हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। इसलिए कि अफगान कटवाल अवाम अक़वाम मुत्तहिदा के UNHCR के फैसले के मुताबिक वो यहां रह रहे हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने 31 दिसंबर 2017 तक उन्हें यहां रहने दिया है। और ये कि आप खूब बेहतर जानते हैं कि इस वक्त पूरे मुल्क में 1.3 मिलियन अफगान कटवाल रहते हैं रजिस्टर्ड पूरे मुल्क में। वो तो सही है। इस सूबे में ओनली 3 लाख बंदे रजिस्टर्ड रहते हैं, जिनका POR कार्ड, प्रूव रजिस्ट्रेशन कार्ड बना हुआ है। वो कत्तन मर्दमशुमारी में शामिल नहीं। नसरुल्लाह ज़ेरे साहब, मैं आपसे एक मुख्तसर सवाल करूंगा। नेशनल एक्शन प्लान में अफगान मुहाजिरीन को जाहिर बात है उसका जिक्र है और उसको कहा है कि उनको एक प्रॉपर अरेंजमेंट के जरिए जो है वो मुल्क से वो अपने वतन वापस जाएं। तो आपने उसकी मुखालफत की थी उस वक्त? देखो, अफगान कटवाल अवाम यहां मैंने कहा कि अक़वाम मुत्तहिदा UNHCR के प्रोग्राम के तहत वहां यहां रह रहे हैं और वो अक़वाम मुत्तहिदा की जिम्मेदारी है कि उनको दोबारा अपने मुल्क भेजे। ये तासुर गलत है कि हम मर्दमशुमारी में उन्हें शामिल कराना चाहते हैं। ये कतन गलत है। हम कह रहे हैं कि साफ और शफाफ मर्दमशुमारी हो। मैं आपसे सवाल पूछूंगा। जाहिर बात है कि अब शामिल गुफ्तगू करते हैं, आपकी तरफ वापस आते हैं कि आगा हसन साहब, आप ये फरमाइएगा कि 1981 और 1991 के जो मर्दमशुमारी थी वो आपको काबिल कबूल थी, लेकिन अब जब 2017 के अंदर मर्दमशुमारी हो रही है उसको आप मुस्तरद करते हैं, बाइकआउट करते हैं, क्या वजह है? देखिए जी, बलूचिस्तान जो तारीखी हवाले से बलूचों की 9000 साल की तारीख है
ہم اس اپنی سرزمین پر آباد ہیں. ہمارا اپنا ایک تاریخ، تہذیب، تمدن، بلوچ سرزمین کی ایک ہسٹری رہی ہے. ہم نے آج بھی جس حوالے سے مردم شماری کی مخالفت کر رہے ہیں وہ بالکل ایک اصولی لاجک کی بنیاد پر کر رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ آج 40 لاکھ افغان مہاجرین جو غیر ملکی ہیں ان کو شناختی کارڈ کا اجرا ہوا، انہوں نے دستاویزات بنائے. اگر بلوچستان کے اندر اسپیسیفک رکھیں، پختونخوا ملی عوامی پارٹی یا جے یو آئی کو بھی آپ سمجھ لیں کہ جو وہ بھی ظاہری بات ہے کہ افغان مہاجرین کی حمایت میں ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کو بے دخل نہیں کرنا چاہیے اور یہاں سے ان کے وطن واپس نہیں بھیجنا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کا ووٹ بینک ہے، اس وجہ سے یہ ان کی حمایت کر رہے ہیں؟ ایک وجہ یہ بھی ہے. بالکل جی. ہم جو لوگ اس وقت مردم شماری کرانا چاہتے ہیں، افغان مہاجرین کی موجودگی میں مردم شماری کرانا چاہتے ہیں، موجودہ بلوچستان کے حالات میں مردم شماری کرانا چاہتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ صاف شفاف مردم شماری ہو ہی نہیں سکتی. کیونکہ آج تک آپ دیکھیں جو سیکٹری شماریات ہے یا جو ڈپارٹمنٹ ہے شماریات کا، انہوں نے کوئی میکینزم نہیں بنایا ہے. وہ کہتے جی ہم مردم شماری کروا رہے ہیں. اگر آج مردم شماری ہو تو کیسے صاف شفاف؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ بلوچ جو ہے وہ اقلیت میں آ جائیں گے؟ یہ اقلیت کی بات نہیں ہے. یا فیئر آپ سمجھتے ہیں کہ سینسس نہیں ہوگی؟ میں شامل گفتگو کرتا ہوں انوار اللہ کاکڑ صاحب. آپ بلوچستان حکومت کو ریپرزینٹ کرتے ہیں، کافی مشکل میں ہے کیونکہ یہ دونوں پارٹیز، جو نیشنل پارٹی ہے وہ بھی آپ کی اتحادی ہے اور پختونخوا ملی عوامی پارٹی وہ بھی آپ کی اتحادی ہے، تو یہ کافی حساس نوعیت کا معاملہ ہے. کس طرح اس کو سلجھائیں گے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ 3 قسم کی کیٹیگریز ہیں. یہ کوئی ہوموجنس گروپ نہیں ہے. جب ہم کہتے ہیں افغان مہاجرین، ان میں ایک کیٹیگری رجسٹرڈ افغان ریفیوجیز کی ہے، وہ 1 ملین ہو یا 1.3 ہو یا 2 ملین ہو، ان کا ایک ڈیٹا بیس موجود ہے، ایک ریکارڈ. دوسری کیٹیگری ان کی یہ ہے کہ وہ نہ رجسٹرڈ ریفیوجیز ہیں، نہ ان کے پاس کوئی کسی قسم کے ڈاکیومنٹیشن ہے اس ملک کے، اور وہ انلیگل ایلینز ہیں. وہ جب بھی جہاں ملیں گے آپ کو، ہمارے پاس یہ قانونی اختیار ہے کہ وی ریپیٹریٹ دیم اکارڈنگ ٹو دا فارن نیشنل ایکٹ. تو اس وقت جی. تیسری کیٹیگری وہ ہے جنہوں نے فورجڈ آئیڈینٹیٹیز اپنائی. اس میں کوئی شبہ نہیں ہے، ہم تینوں کو سب کو پتہ ہے کہ ایسے افغان نیشنل ہیں جنہوں نے ہمارے نادرا یا مختلف اداروں کے ساتھ مل کے فورج ڈاکیومنٹس بنائے ہیں، اور وہ فورج ڈاکیومنٹس کے ذریعے انہوں نے فالس آئیڈینٹیٹیز اپنائی ہیں جب اکثر کیا یہ ہمیں ہماری کانسٹیٹیوشنل جو ریکوائرمنٹ ہے سینسس کی، اس سے وڈرال کی طرف ہم نے جانا ہوگا یا اس کو درست کرنا؟ جو اپروچ ہے وہ یہی ہے کہ اس کو ٹھیک کرنا. اس وقت آپ نے کیا اقدامات کیے ہیں؟ یہ مسئلہ تو اپنا سر اٹھانے والا ہے. جی میں آپ کو ایک اس کا ایڈمنسٹریٹو پہلو ہے اور ایک اس کا پولیٹیکل پہلو. ایڈمنسٹریٹولی یہ فیصلہ ہو چکا ہے کہ مارچ میں یہ فیز وائز اس نے اسٹارٹ کیا، اور اس میں انیشلی 4 ایریاز آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں اور پھر آہستہ آہستہ پورے صوبے میں وہ بات ہوئی. یہ دونوں دوستوں کو یہاں میرے جو بیٹھے ہوئے ہیں اور جو نیشنل پارٹی بھی اس کے ساتھ ڈسیگری کر رہے ہیں، دیکھیں اگر یہ کوئی ڈیوائن یا گاسپل ٹروتھ نہیں ہے کہ اس میں جو ہیڈ کاؤنٹ خدا نہ خواستہ غلطی سے ہو بھی کیا تو وہ پرماننٹ فیچر ہوگا. کسی بھی وقت فورج ڈاکیومنٹس کا بندہ یہاں پہ اگر پکڑا گیا اور اس کی یہ ڈسکلوجر ہو گیا کہ یہ اس نے فراڈولنٹ مینس کے ذریعے یہ حاصل کی. لیکن انوار اللہ کاکڑ صاحب قطع کلامی ہو رہی ہے، یہ بتائیے گا، ظاہری بات ہے کہ وہ تو ایک لمبا پروسیجر ہے کہ اپیل ہو اور پھر، لیکن آپ کو یہ مسئلہ آپ نہیں سمجھتے کہ 15 مارچ سے پہلے یہ حل ہونا چاہیے؟ سر دیکھیں، جب اپیکس کورٹ نے یہ ڈیسیجن لیا اور اپیکس کورٹ نے یہ تمام کنسیڈریشنز ان کے سامنے آئی ہیں یہ پوری سچویشن، اور اس کے باوجود وہ یہ فیصلہ دے چکے ہیں، تو لیگلی میرے خیال میں کسی حکومت کے لیے یہ پاسبل نہیں ہے، یہ آپشن نہیں رہا کہ وہ اس ایکسرسائز کو پوسٹ پون کریں. یہ ایکسرسائز میں آپ لیگلی باؤنڈ ہیں. صحیح. ویدر آپ پولیٹیکل پوزیشن آپ نے کرنا ہے 15، یا تو ہم کنٹمپٹ میں جائیں گے
या हम ये एक्सरसाइज सही। आपके ही पॉइंट को लेते हुए जो मैंने आपसे कुछ देर कबल जो है हासिल बिजनोर साहब जो नेशनल पार्टी के प्रेसिडेंट हैं और वफाकी वजीर हैं पोर्ट्स एंड शिपिंग, उनसे गुफ्तगू की थी। वो जरा सुनते हैं कि उनकी मरदमशुमारी पे नेशनल पार्टी जो बलोच कौम परस्त जमात है उसके क्या व्यूज़ हैं। तो नाजरीन पहले वो सुनते हैं और फिर वापस इस गुफ्तगू को कंटिन्यू करेंगे। नाजरीन इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं वफाकी वजीर बराए पोर्ट एंड शिपिंग और सरबरा हैं नेशनल पार्टी के मीर हासिल बिजनोर साहब। बिजनोर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। बिजनोर साहब ये फरमाइएगा कि अब 15 मार्च से सेंसस का जो मामला है वो शुरू होने वाला है, पूरे मुल्क में मरदमशुमारी का अमल शुरू हो जाएगा। बलूचिस्तान में ये मामला कितना हसास है? देखिए जी, हम तो 80 की दिहाई से हमारा ये मुतालबा रहा है और उस पर हमने एजिटेशन भी की है कि आप गैर मुल्की जो हैं, चाहे वो फारसी स्पीकिंग हैं, चाहे बलूची स्पीकिंग हैं, चाहे पश्तो स्पीकिंग हैं, आप उनको जब तक यहाँ से नहीं भेजेंगे, बलूचिस्तान में पॉपुलेशन कम होने की वजह से एक बहुत बड़ा खतरा जो है वो डेमोग्राफिक चेंज का है। और जो बलूचिस्तान में सेंसिटिव इशू है, और आज भी इसी स्लोगन को मिलिटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं कि पाकिस्तान अल्टीमेटली बलूचों को यहाँ अक़लियत में लाएगा और वो उनकी शनाख्त तबाह कर देगा, इसी को सारे मिलिटेंट इस्तेमाल कर रहे हैं। तो हमारी गुजारिश ये है कि जब आपने सेंसस का ऐलान किया है, हमें पाकिस्तान में सेंसस पे कोई इतराज नहीं है। हम दो ऑप्शन हैं, या उस वक्त तक बलूचिस्तान में सेंसस पोस्टपोन किए जाएं जब तक अफगान मुहाजिरीन नहीं जाते, जबकि अफगान गवर्नमेंट की भी डिमांड है कि वो हमें भेजें, हमें हमारे लोग में वापस कर लें। दूसरा ऑप्शन हमारा ये है कि अगर आप ये नहीं कर सकते तो पहले आप एक सेंसस कर लें छोटा सा कि यहाँ गैर मुल्की कितने हैं, क्योंकि हम समझते हैं कि उनको अगर आपने परमानेंट हमने यहाँ पे शहरियत दी तो बलूचिस्तान में जो हालात आज आप खराब देख रहे हैं, तो ये मिलिटेंसी में इजाफा करेगा और यहाँ हालात बहुत ज्यादा खराब होंगे अगर हमने इन सबको शामिल किया। बिजनोर साहब, एक तरह से कैच 22 सिचुएशन लगती है, बहुत ही गंभीर सूरत हाल लगती है, क्योंकि जब मरदमशुमारी होगी तो फिर जाहिर बात है कि नई डिमार्केशंस होंगी, सियासी तनासब जो है पार्लियामेंट के अंदर वो भी उसमें भी इजाफा होगा, क्योंकि 17 साल हो गए इस मरदमशुमारी को। दूसरा ये कि जो इतना पसमानदा सूबा है ये कि जो तरक्याती जो काम होने हैं उसके वो भी जाहिर बात है कि आबादी के तनासब से होंगे। तो आप नहीं समझते कि एक तरह से एक जाल में आप फंसे हुए हैं कि उसमें बलूचिस्तान की तरक्की का मामला भी है और फिर फेडरल लेवल पर जो है वो फिर सियासी जो एक इंटीग्रेशन या तनासब का मामला है वो भी इसके साथ जुड़ा हुआ है? देखिए, वो आप जिस एंगल से बात कर रहे हैं, हमारा एंगल बिल्कुल मुख्तलिफ है। हमारा एंगल ये है कि अगर इन सबको शामिल किया गया पॉपुलेशन में, तो यहां जो बलूची स्पीकिंग है वो मिनॉरिटी में चली जाएगी। देन यू कैन नॉट कॉल इट बलूचिस्तान, फिर तो आप इसको कोई भी नाम दे दें। हमारी गुजारिश ये है कि इनको शामिल करने से अगर आपने बलूच को, अगर आज कल यहां का जो वजीर आला है वो बलूच नहीं होगा, वो बलूचिस्तान के किसी को आप नहीं बना सकते। अगर यहां पे बलोच पॉपुलेशन किसमें मिनॉरिटी में चली जाती है तो फिर बलोच बिल्कुल क्लियरली ये महसूस करेगा कि ये जो रियासत है वो मेरी नहीं है। बिजनोर साहब, आपने दो ऑप्शंस की बात की और उसमें एक ऑप्शन ये था कि आप एक स्मॉल स्केल पर एक रजिस्ट्रेशन का अमल या मरदमशुमारी का अमल कर लें और उसमें ये तयन कर लें कि यहाँ पर गैर मुल्की कितने हैं, बिलखुसूस अफगान जो यहाँ पर बहुत ही डोमिनेटिंग रोल प्ले कर रहे हैं। बिजनेसेस देख लीजिए और भी देख लीजिए। इस सिलसिले में आपकी पार्टी नेशनल पार्टी इस तरह की भी बाज़गश्त है कि अदालत भी को भी रुजू कर सकती है, क्या ये बात दुरुस्त है? ये ऑप्शन आप इस्तेमाल कर सकते हैं? हम अदालत रुजू कर नहीं सकती है, बल्कि हम अदालत जा रहे हैं और 10 तारीख तक नेशनल पार्टी की तरफ से हमारे सेनेटर हैं कबीर मोहम्मद शही, वो इस केस को दाखिल करने जा रहे हैं, क्योंकि इस वक्त सारा प्रेशर जो है
वो सुप्रीम कोर्ट का है कि आप सेंसस करा दें। तो हमने ये फैसला किया है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और मेरे ख्याल 10 से 11 तारीख तक हम अपना केस भी जमा करा देंगे। तो उस केस में प्ली क्या ली है बिजनौर साहब, नाजरीन के लिए? हमारी प्ली यही है कि जितने बाहर के लोग हैं, क्योंकि ये यहाँ होंगे, ये हमारे रिसोर्सेज भी शेयर करेंगे, जो हमें मिलेगा वो भी इनके शेयर करेंगे। और दूसरी अजीब सी बात है, ये लोग अफगान मुहाजिर इस तरह हैं कि ये वहां भी बैठे हुए हैं, यहां भी बैठे हुए हैं। ये वहां भी रजिस्टर्ड है, यहां भी रजिस्टर्ड है। तो आप मुझे बताएं कि इतनी बड़ी आबादी और इतनी बड़ी तादाद में लोग यहां पे शामिल होते हैं, तो हमारे रिसोर्सेज तो पहले से बहुत थोड़े हैं जो मिल रहे हैं अभी तक, क्योंकि हमें अपना कोई रिसोर्स नहीं। हमारा तो फेडरल गवर्नमेंट से जो मिलता है उसी पे गुजारा करते हैं। अगर उसमें भी 8-10 लाख आदमियों का और शेयर पड़ता है, तो ये आम आदमी का, आम बलोच का, आम पश्तून का हक मारा जाएगा, उसका शेयर तकसीम होगा। आप समझते हैं कि आने वाले दिनों में जो है एक तरह से एक पॉलिटिकल अनरेस्ट या सियासी अदम इस्तेहकाम हम यहाँ पे देखेंगे बलूचिस्तान सूबे में? मुझे लगता है कि अगले 2-3 हफ्तों में आपको तमाम पॉलिटिकल पार्टीज यहाँ के इस हवाले से बहुत एक्टिव नजर आएंगे, और वो इस बात को इस वक्त हम बड़े धीमे तरीके से कर रहे हैं, ये एजिटेटेड हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया बिजनौर साहब। नाज़रीन, ये थे पीर हसन बिजनौर साहब, जो मरदमशुमारी पर एक पूरा पॉइंट ऑफ व्यू बता रहे थे कि किस तरीके से ये सियासी अदम इस्तेहकाम का बाइस बन सकती है अगर इनके जो मुतालबात हैं, जो जायज़ मुतालबात हैं, उनका सदेबाब न किया जाए। मैं ज़रे साहब, जो पख्तून मिली अवामी पार्टी के हैं, नसरुल्लाह ज़रे साहब, आपके पास आऊँगा। आप नहीं समझते कि जो लास्ट सेंसस है उसके मुताबिक कोयटा की आबादी 7.5 लाख है, पूरे बलूचिस्तान की 65 लाख है, जबकि यहाँ पे लगभग इतनी ही तादाद में अफगान नेशनल्स मौजूद हैं। तो आप नहीं समझते कि जब सेंसस होएगा तो उसमें तनासब जो है वो कहीं ना कहीं गलत सिमत में जाएगा? सबसे पहले ये है कि आपने जो बात की कि पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी या जमीयत वाले अफगान कटवाल अवाम को शामिल कराना चाहते हैं, ये तासुर गलत है। दूसरी बात यह है कि 1981 में मर्दमशुमारी हुई, ये लोग अफगान कटवाल अवाम यहीं पर थे, ज्यादा तादाद में थे। 1998 में मर्दमशुमारी हुई, जनाब अख्तर मेंगल साहब वजीर आला थे, उस वक्त उनकी हुकूमत में मर्दमशुमारी हुई, कोई वावेला नहीं हुआ। इसलिए वावेला नहीं हुआ कि इनकी हुकूमत थी, इन्होंने अपनी जेली कार्रवाई करनी थी। अब जबकि अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक, वफाकी वजारत सेफरान के मुताबिक इस वक्त 1.3 मिलियन रजिस्टर है पूरे मुल्क में, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब, सिंध और यहां हमारे सूबे में। और हमारे सूबे में सिर्फ 3 लाख रजिस्टर है, बाकी कुछ 2 लाख अनरजिस्टर होंगे। जिस तरह अनवारुल हक ने कहा, वो शुमार नहीं होंगे। इसलिए ये भाग रहे मर्दमशुमारी से कि ये जो जेली कार्रवाई की गई, ये गुज़श्ता 100 साल से 1901 में अंग्रेज ने मर्दमशुमारी की, उस गजेटियर को मेहरबानी करके आप पढ़े। 1911 में की गई है, उसको आप पढ़े। 1921 में की गई है, उसको आप पढ़े। इसलिए मेरी बात जी, इसलिए वफाकी सतह पर पंजाब मर्दमशुमारी के हक में नहीं था, सुप्रीम कोर्ट ने मजबूर किया। यहां हमारे बलोच दोस्त इस हक में नहीं है। इसलिए नहीं है कि इनकी जो मर्दमशुमारी हुई थी, जो 80 साल से हो रही थी, जो बोगस इन्होंने की है, जो इनके पास कोई मेजॉरिटी नहीं है, यहां के पश्तून यहां अक्सरियत में है। इसलिए आज जब एथेंटिक मर्दमशुमारी हो रही है, आज जब कंप्यूटराइज हो रही है, हम कह रहे हैं किसी अफगान को शामिल न करें, लेकिन यहां के हकीकी पश्तून अवाम को शामिल किया जाए। इसलिए ये मर्दमशुमारी से भाग रहे। लेकिन हमारा मुतालिबा है कि साफ और शफाफ मर्दमशुमारी हो। हम किसी भी गैर मुल्की को शामिल नहीं करेंगे, ये गलत। मैं इसी पॉइंट को नसरुल्लाह ज़रे साहब, जाहिर बात है कि आपने कहा, मैं शामिल करता हूँ आगाज़ हसन साहब। माइगा ये कह रहे हैं कि जो माजी में मर्दमशुमारी हुई, जो आपके निगरानी में हुई बकौल इनके, उसके अंदर वो एक बोगस या जाली उसका रिजल्ट था।
اور میجورٹی میں پشتون ہیں بلوچستان کے اندر، بلوچ نہیں ہے جیسے آپ کا دعویٰ ہے، یا جس طرح آپ خائف ہیں کہ سینسس جب ہوگا تو اس کے اندر نتائج کہیں نہ کہیں ایسے نہ نکلیں جس سے غیر متوازن نہ ہو جائے اس صوبے کا جو لسانی تناسب ہے؟ دیکھیے جی، میں سب سے پہلے کہنا چاہوں گا جو بلوچستان کے جیو پولیٹیکل امپورٹنس ہے، جو بلوچستان کے سائل وسائل ہیں، اور بلوچ حق کی ملکیت بلوچستان اور بلوچ سرزمین کا تاریخی حصہ ہے۔ جہاں تک 1981 اور 1998 کا مردم شماری ہوا، 1979 میں جب افغان وار ہوا، 81 میں انہیں 1 سال ہونے کو نہیں تھے یہاں افغان بلوچستان میں آباد ہوئے۔ اس کے بعد 1998 میں جب سردار اختر مینگل صاحب وزیر اعلیٰ تھے، آج 98 آج 2016 ہے، اتنے عرصے میں اس طرح اتنے بڑے عرصے میں 40 لاکھ افغان مہاجرین بلوچستان میں آباد ہوئے۔ ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ایک بریک، اور بریک کے بعد جب آئیں گے تو اسی موضوع پر گرما گرم بحث جاری ہے، وہ کنٹینیو رہے گی۔ ناظرین، آپ نے سنا کہ حسن بنجو صاحب نے تو خاص طور پہ یہ کہا کہ نیشنل پارٹی جو ہے وہ سپریم کورٹ جا رہی ہے 10 تاریخ کو سینسس کے حوالے سے اپنا، اور ان کی پلی یہی ہے کہ یہاں پر جب تک افغان مہاجرین یہاں پر ان کو بے دخل نہیں کیا جاتا ہے یا ان کی رجسٹریشن پراپر طریقے سے نہیں ہوتی تو جب تک سینسس نہ کرایا جائے۔ اور ساتھ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ آنے والے 2-3 ہفتوں میں آپ دیکھیں گے کہ بلوچ قوم پرست جو ہے وہ ایجیٹیٹ کریں گے اس معاملے پر اگر ان کے مطالبات نہ مانے گئے، تو اسی پہ بات کریں گے۔ آغا حسن صاحب، آپ نے نیشنل پارٹی کے جو حسن بنجو صاحب ہیں، انہوں نے کہا وہ سپریم کورٹ جا رہے ہیں اور اس پہ جو ہے ان کی پریڈکشن ہے یا وہ جو سیاسی بصیرت ہے اس کے مطابق ایجیٹیشن بھی ہوگی، تو آپ کا لائے عمل کیا ہے؟ جی، بلوچستان نیشنل پارٹی آج ہم نے ریویو پٹیشن فائل کر دی ہے سپریم کورٹ کوئٹہ اسٹریم میں، اور ایک پٹیشن ہم لوگوں نے بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی فائل کی ہے۔ بالکل اس حوالے سے ہم قانونی چارہ جوئی کا بھی محفوظ رکھتے ہیں۔ 3 بڑے ہمارے ایشوز ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ 40 لاکھ افغان مہاجرین کو مردم شماری سے دور رکھا جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ جو آئی ڈی پیز ہیں، جنرل مشرف کے دور جو آپریشن ہوا، وہ آئی ڈی پیز ہیں، ان کو دوبارہ اپنے علاقوں میں آباد کیا جائے۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس وقت جو بلوچستان میں بلوچ علاقے ہیں، جو اکثریتی جو لینڈ ہے بلوچستان کا، وہ بلوچ علاقے وہاں پہ مسکن رکھتے ہیں، وہاں کے باشندے ہیں بلوچ سرزمین کے۔ ایک تو یہ کہ آپ کے ظاہری بات ہے مطالبات جو آپ نے بتائے، اور کہ بلوچ آئی ڈی پیز جو آپ کے بقول مشرف صاحب کے دور میں گئے تھے وہ واپس آئیں، ان کی رجسٹریشن ہو، سینسس میں وہ شامل ہوں۔ دوسرا افغان مہاجرین جو آپ کے بقول کہ ان کو جب تک اس سے باہر نہیں رکھا جائے گا اس حد تک آپ صحیح سینسس نہیں کر سکتے۔ اور تیسرا یہ کہ آپ سپریم کورٹ آپ نے رجوع کر لیا ہے سپریم کورٹ، اور ساتھ ساتھ میں آپ ایجیٹیشن بھی کریں گے اگر یہ معاملہ چلا تو؟ جی بالکل، ہم نے ریویو پٹیشن آج فائل کر دی ہے، سپریم کورٹ کوئٹہ اسٹریم میں جمع کروا دیا ہے، اور اسی طرح بلوچستان ہائی کورٹ میں بھی ایک کانسٹیٹیوشنل پٹیشن ہم نے فائل کر دیا ہے۔ اسی طریقے سے جو جمہوری جدوجہد کے جو مختلف ذرائع ہیں ہم بھی استعمال کریں گے اس اپنے۔ اور نصر اللہ زہرہ صاحب، معاملہ تو سنگین ہے۔ آپ کے جو ساتھی اس وقت حکومت میں ہیں، بلوچستان حکومت میں، وہ تو کسی صورت نہیں مانیں گے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ جب یہاں سے پشتون سے میں کچھ بات کر رہا تھا، وہ کہتے ہیں کہ یہ پشتونخوا ملی عوامی پارٹی جو ہے وہ افغان جو پشتون ہیں ان کی اتنی بڑی حامی ہے، اور اس کی ایک تاریخی وجہ بھی ہے، سماجی یا کلچرل وجہ بھی ہوگی۔ وہ کہتے ہیں کہ جب یہاں سے پشتون افغانستان جاتے ہیں تو ان کو عزت و توقیر وہ نہیں ملتی جس کے وہ حقدار ہیں۔ تو یہ پھر بھی آپ سمجھتے ہیں کہ افغان مہاجرین کو یہاں پہ ہونا چاہیے اور مردم شماری
ان کی موجودگی میں ہی ہو. پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کسی بھی طرح کسی غیر ملکی کو مردم شماری میں شامل نہیں کرانا وہ چاہتی. شامل تو نہیں کرنی چاہتی ہے، لیکن تاریخی طور پہ یہی ہے. آپ کے محمود خان اچکزئی صاحب نے ابھی حالیہ بیان دیا ہے. آپ کیا بیان دیا آپ بتا دیں. مجھے بتا دیں افغانیہ پروونس ہونا چاہیے دیکھو، آپ جس کے اندر اٹک بھی شامل ہو. yes. میں اس کنٹروورسی میں نہیں پڑھنا چاہتا. میں آپ کو بتاؤں گا. میں اس کنٹروورسی میں نہیں پڑھنا چاہتا. آپ مجھے سنیں. میں آپ کو آپ بالکل جناب محمود خان اچکزئی نے یہ کہا تھا کہ پاکستان کے اندر بولان سے لے کر چترال تک جو پشتون سرزمین ہے وہ بشمول اٹک اور میاوالی پر مشتمل ایک قومی وحدت جس کا مطالبہ 40 سال سے ہم کر رہے ہیں. اور اس کا نام کیا ہونا چاہیے؟ نام پشتونخوا، پشتونستان یا افغانیہ ہو. جس طرح پاکستان کے لفظ میں الف افغانیہ کے لیے ہے، اس نے محمود خان اچکزئی صاحب نے یہ کہا تھا. لہذا آپ وہ کافی حضرات اس کو سمجھنے کی کوشش کریں. آپ سینئر صحافی ہو. بی این پی کے ہمارے نمائندے تھے، آصف بدنجو صاحب خود تھے، جنرل قادر بلوچ صاحب اس کے وزیر ہیں. ٹھیک ہے جی. نصر اللہ صاحب، آپ کا موقف ظاہری بات ہے کہ ہمارے تینوں جو دوست ہیں، مہمان ہیں، اس میں سب سے زیادہ سنا گیا ہے. تو آپ یہ بتا دیں کہ آپ کا مطالبہ یہ ہے کہ فیئر اور ایک امپارشل طریقے سے سینسس جو ہے وہ اس کا ہونا چاہیے. یہاں سے نمائندے منتخب نہیں ہوں گے، یہاں ہمارا پورا صوبہ پڑا ہوا ہے. جب ہم مردم شماری نہیں کریں گے تو پھر ہم وفاق سے کس بنیاد پر ہم جو ہے نا مطالبہ کریں گے کہ ہماری آبادی کتنی ہے. صحیح. تو یقیناً ہمارا پشتونخوا ملی عوامی پارٹی کا بالکل سادہ سا مطالبہ ہے کہ صاف و شفاف مردم شماری ہو، کسی غیر ملکی کو اس میں گنا نہ جائے، اور جو یہاں کے مقامی لوگ ہیں، چاہے بلوچ ہے چاہے پشتون ہے، اس کی مردم شماری ہو. بس ہم یہ کہہ رہے ہیں. لیکن آپ کا اصرار ہے کہ پشتون جو ہیں وہ ہسٹوریکلی بھی اور ابھی بھی جو ہے وہ میجورٹی میں ہے. بالکل میجورٹی میں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ کسی بین الاقوامی ادارے سے مردم شماری ہو تاکہ پتہ چل سکے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے کہ کس کی اکثریت ہے اس صوبے میں. صحیح. آغا حسن صاحب، ظاہری بات ہے کہ بین الاقوامی اداروں کو کیوں، جب اپنے ملک کے ادارے ہیں تو اسی کے اس سے ہونا چاہیے، اپنے وطن ان کو واپس بھیجا جائے یا سینسس کیا جائے. دوسرا آپ کا موقف یہ ہے کہ یا ایک چھوٹے اسکیل پہ ایک مردم شماری ہو، ان کی رجسٹریشن کا عمل مکمل ہو. جہاں تک مجھے سمجھ میں آتا ہے نیشنل پارٹی اور آپ کے لوگوں سے بات کر کے، تو یہ معاملہ تو پھر اٹک جائے گا اور سینسس اگر نہیں ہوتا تو بہت بڑا نقصان ہوگا بلوچستان میں. دیکھیے جی، میں بتاؤں 1931 سے 1998 تک جو بلوچستان کی اکثریتی آبادی بلوچ قوم پر مشتمل ہے. ایک بالکل واضح صاف شفاف الیکشن ہوئے، انگریز کے وقت میں بھی صاف شفاف الیکشن آج تک ہوتے ہیں. بس دوسری بات یہ کہ زیر صاحب نے کہا کہ آئی ڈی پیز، میں سمجھتا ہوں بلوچستان کے بلوچ آئی ڈی پیز جو اس وقت سندھ اور پنجاب میں رہ رہے ہیں، کراچی میں رہ رہے ہیں، ان کی تعداد 10 لاکھ سے زیادہ ہے. 40 لاکھ افغان مہاجرین کی موجودگی میں یہ کیسا ممکن ہے جب وہ آپ کے اکانومی پہ انہوں نے پاکستانی شہریت بھی حاصل کر لی، پاسپورٹس بھی ملے، انتخابی فہرستوں میں بھی ان کا نام ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ صاف شفاف مردم شماری آپ بلوچستان میں کرائیں گے؟ ممکن ہی نہیں ہے. جب ایک بات ممکن ہی نہیں، اس لیے اب ریویو پٹیشن میں گئے کہ آیا محکمہ شماریہ صرف اس بات کا جواب دے کہ وہ غیر ملکیوں کو کیسے مردم شماری سے دور رکھ سکے گا. صحیح. انوار اللہ کاکڑ صاحب،
اب ظاہری بات ہے کہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے، تو آپ یہ بتائیے کہ بحیثیت ترجمان حکومت بلوچستان کی سی پیک کا معاملہ ظاہری بات ہے کہ وہ بھی ایک حساس نوعیت کا ہے، اور اس سے پورے بلوچستان پروونس ہی نہیں پورے ملک کے اندر جو ایک تبدیلی آئے گی، اس پہ تحفظات یا اعتراضات اپنی جگہ پہ موجود، لیکن ایک تبدیلی آئے گی اور اکنامک ایکٹیویٹی بڑھے گی، تو بلوچستان صوبے کی ترقی کا بھی دار و مدار کافی حد تک منحصر ہے سی پیک کے جو منصوبہ جو مستقبل میں جو پایہ تکمیل تک پہنچے گا، اس میں ایسے سیاسی جو اس وقت آپ کو ایک اسمال اسکیل تنازع لگ رہا ہے، اگر وہ بڑے تنازع میں شکل اختیار کر لے تو اس کو حل کرنے کے لیے کیا سمجھتے ہیں، کیا ہونا چاہیے؟ دیکھیے جی، میں مختصراً ایک بات کہوں گا، تمام بلوچستان کی لیڈرشپ بلوچ اور پشتو، ہم ایک ایسے تاریخی موڑ کی طرف بڑھتے جا رہے ہیں کہ وی ہیو ٹو ڈیسائڈ واٹ ڈو وی وانٹ ٹو ڈو، پالیٹکس آف ڈیولپمنٹ اور پالیٹکس آف آئیڈینٹی، اور ایدر بوتھ مکس، یہ پولیٹیکل ڈیسیجن ہمیں لینا ہوگا۔ ہمیں ایک بیلنس ماڈرن نیشن اسٹیٹ کی طرف جانے کے لیے آئیڈینٹیٹیز کو رسپیکٹ کرتے ہوئے، اس کو سپریس نہ کرتے ہوئے، جو ریکوائرمنٹ ہے ڈیولپمنٹس کی ان سے سرنڈر نہیں کر سکتے۔ یہ لیسن جو ہی ہم سیکھتے ہیں سونر دا بیٹر، ورنہ ایک قصہ پائینہ ہی بن جائے گا۔ صحیح ناظرین، اس کے ساتھ ہی پروگرام میں اختتام کو پہنچتا ہے، اور ظاہری بات ہے کہ معاملہ ہے بہت حساس نوعیت کا، جہاں پہ ملک میں دوسری جگہوں پر مردم شماری ہوگی، وہاں پہ جب بلوچستان کا معاملہ آئے گا 15 مارچ سے 15 مئی تک، تو اس سے قبل ہی بلوچ قوم پرستوں کے اپنے تحفظات، اپنے اعتراضات جائز جو بھی وہ سمجھتے ہیں، اور نیشنل پارٹی جو ہے وہ سپریم کورٹ رجوع کرنے والی ہے 10 تاریخ کو، بلوچ قوم پرست جماعت بی این پی جو دوسری جماعت ہے وہ انہوں نے ریویو پٹیشن میں چلے گئے ہیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک یہاں پہ غیر ملکی ہوں گے اور تو اس کی جب تک رجسٹریشن نہیں ہوتی یا ان کو یہاں سے بھیجا نہیں جاتا اپنے اپنے وطن واپس، بالخصوص افغان مہاجرین تک، اس وقت تک مردم شماری جو ہے وہ یہاں پہ فری فیئر نہیں ہو سکتی۔ لیکن جو پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہے، ان کا اصرار ہے کہ نہ صرف وہ ان کو اپنا ووٹ بینک نہیں سمجھتے، لیکن تاریخی طور پر یا انٹرنیشنل جو آرگنائزیشنز ہیں اس کے تحت جو ہے وہ یہاں پر رہ سکتے ہیں، اور وہ مصر ہیں کہ وہ میجورٹی میں ہیں، جبکہ بلوچ جو قوم پرست ہیں ان کا ماننا ہے کہ وہ میجورٹی میں ہیں۔ تو یہ جو ٹسل ہے، یہ جو سیاسی جو ٹسل ہے، وہ کہیں ایک بڑے تنازع میں کی شکل اختیار نہ کر لے، تو اس سے قبل ہماری جو حکومت ہے، صوبائی حکومت، وفاقی حکومت، ان کو سر جوڑ کر بیٹھنا ہوگا، کیونکہ یہ حساس نوعیت کا معاملہ ہے، پسماندہ صوبے کا معاملہ ہے، اس کو تنازع اختیار کرنے سے پہلے ہی حل ہو جانا چاہیے۔ ناظرین، اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، خدا حافظ۔